अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर्स वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर्स वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज एक तजस्सुस और इसरार से भरी सनसनीखेज दास्तान। उस पहाड़ी इलाके में मेरी तैनाती हुए चंद रोज़ ही गुजरे थे। मैंने सोचा यही था कि पहले खुद जाकर जगह देख कर आऊँगा, फिर घर का इंतज़ाम करके बीवी बच्चों को साथ ले जाऊँगा। उस रोज़ सुबह 11 के लगभग हम चले थे। ड्राइवर का घर पिंडी में था। उसने कहा, साहिब अगर आप थोड़ी तकलीफ़ करें तो पिंडी से आगे गाड़ी खुद ले जाएं। आज ही घर से फ़ोन आया है कि मेरे वालिद साहब अस्पताल में दाखिल हैं। मैं उनसे मिल लूँगा और सुबह ही निकल खड़ा हूँगा। मैंने कहा चलो ठीक है। वो काफ़ी परेशान था, मुझसे बात करके मुतमईन हो गया। पिंडी शहर में दाखिल होकर उसे मरी रोड पर उतारा और ख़ुद आगे चल पड़ा। रावलपिंडी से ही हल्की हल्की बूंदाबांदी जारी थी जो वक्तन फ़वक्तन तेज़ बारिश में तब्दील हो जाती थी। मैं अपने मतलूबा मुकाम की हदूद में पहुंचा तो ज़रा चौकन्ना होकर ड्राइव करने लगा, क्योंकि मालूमात के मुताबिक टावर हाउस से मुत्तसिल करीबी आबादी में ही वो रेस्ट हाउस था जहां मुझे पहुंचना था। टूटी फूटी चढ़ाई चढ़ती सड़क का एक बड़ा मोड़ मुड़ते ही दूर से मुझे टावर हाउस दिखाई दिया, जिसके साथ साथ चौड़ी ईंटों की बाउंड्री वॉल बनी हुई थी, जिस पर लगी मध्यम रोशनियाँ अचानक तेज़ हो जाने वाली बारिश में मज़ीद मध्यम दिखाई दे रही थीं। मैं सुनसान वीरान सड़क पर तेज़ रफ्तारी से गाड़ी चलाता जा रहा था कि मुझे दूर से ऐसे लगा कि जैसे बाउंड्री वॉल के आगे लगे सफ़ेदे के लंबे लंबे दरख्तों की लाइन के साथ कोई औरत खड़ी है। औरत के चमकीले कपड़े गाड़ी की लाइट्स पड़ने से गाहे बगाहे चमक रहे थे। गाड़ी मज़ीद नज़दीक हुई तो लगा कि उसके साथ 4-5 साल का बच्चा खड़ा है, इस तरह के जैसे उस औरत की ओट में हो। मैंने गाड़ी की स्पीड थोड़ी आहिस्ता की। मेरा पहले ख्याल यही था कि उस औरत पर ज़रूर कोई आफत आई है जो यूं बरसती बारिश में बच्चे के साथ खड़ी है। इसी असना में गाड़ी बिल्कुल उसके करीब आ गई। लम्हे के 1000वें हिस्से में मैंने देखा कि वो औरत आम औरतों से कद में दुगनी ऊंची लंबी थी। उसके गहरे मेकअप वाले चेहरे पर अजीब सा तासुर था। पुतलियों जैसी शक्ल पर आंखें ऐसी फटी फटी थीं कि मुझे कुछ समझ नहीं आया, सवाए इसके कि मैंने बजाय रोकने के गाड़ी तेज़ रफ्तारी से आगे बढ़ा दी। मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। ज़रा सा आगे जाकर मैंने बैक व्यू मिरर में देखा, वो औरत वहाँ नहीं थी। खौफ की सर्द लहर रीढ़ की हड्डी में सरसराने लगी। मैंने गाड़ी आहिस्ता करते करते बिल्कुल रोक दी और गौर से पीछे देखा। सुनसान अंधेरी सड़क और टावर हाउस की धुंधली लाइटों में बरसती बारिश के सिवा कुछ भी न था। मैंने सोचा मेरी आंखों को धोखा नहीं हो सकता। उसने नीले कपड़े पहने थे और दुपट्टा और कमीज तो जर्क बर्क चमक रहे थे। लम्हों में वो कहाँ जा सकती है? उन तवील दरख्तों के अलावा इर्द गिर्द सिर्फ नीची नीची झाड़ियाँ थीं। अगर कहीं मुड़ती तो जाती दिखाई तो देती। मैंने सर झटका और गाड़ी आगे बढ़ा दी। आगे मज़ीद चढ़ाई आती जा रही थी और सरकारी गाड़ी के कुल पुर्जे चिल्लाने लगे थे। मैंने ध्यान कच्चे पक्के रास्ते पर मरकूज़ किया। 10-15 मिनट की चढ़ाई के बाद सड़क निस्बतन हमवार हो गई थी। बारिश तो अब बूंदाबांदी की शक्ल इख्तियार कर गई थी, पर सर्दी में एकदम इजाफा हो गया था। मैंने सिगरेट सुलगाया ही था कि आगे आते अंधे मोड़ को देखकर स्टीयरिंग को तेज़ी से घुमाया। उस वक्त मुझे लगा कि जैसे पीछे कांच की चूड़ियाँ खनकी, जैसे कोई संभलने को जल्दी से हैंडल पकड़े। मैंने गैर इरादी तौर पर पीछे शीशे में देखा। पीछे क्या होना था? मैंने अपना वहम समझते हुए सर झटका और वहाँ मौजूद एक बोर्ड पर लिखा धुंधला नाम पढ़ने की कोशिश करने लगा। आगे छोटे छोटे खोखों में लालटेन की मध्यम रोशनियाँ देखकर समझ गया कि यही वो छोटा बाजार है जहाँ से गुजर कर सीधे हाथ मुड़कर रेस्ट हाउस होना था। 8-10 दुकानों के बाद वाकई रास्ता दाहिने हाथ मुड़ने लगा तो मैंने शुक्र किया कि पहाड़ी इलाकों में भटकना काफ़ी मसाइल पैदा कर सकता है। ये रास्ता थोड़ा सा आगे गया और फिर स्लाइडिंग छतों वाली बड़ी इमारत के करीब आकर ख़त्म हो गया। बड़ी पार्किंग में रेस्ट हाउस का नाम लिखा था। मैंने गाड़ी पार्किंग में लगाई और अंदर चला गया। अंदर मोहम्मद हुसैन मेरा ही इंतज़ार कर रहा था। सलाम दुआ के बाद वो मुझे मेरा कमरा दिखाने ले गया। पहली नज़र ही में मुझे कमरा बहुत अच्छा और आरामदेह लगा। मैंने मोहम्मद हुसैन को गाड़ी की चाबियां पकड़ाते हुए गाड़ी से सामान निकालने को कहा और ख़ुद नहाने के लिए गुसल खाने में चला गया। मैं नहाकर बाहर निकला तो मोहम्मद हुसैन सेंटर टेबल पर खाना रख रहा था। तुमने खाना खा लिया क्या? जी साहब, मैं तो ज़रा जल्दी ही खाना खाता हूँ।
میں نے گاڑی سے سب سامان نکال کر الماری کے پاس رکھ دیا ہے. فائلیں سائڈ ٹیبل پر. اور کسی چیز کی ضرورت ہو تو بتا دیں. بس نہیں 15 منٹ تک آ کر برتن لے جانا. صاحب کوئی چائے یا کافی وغیرہ؟ نہیں بس کھانا کھا کر آرام کروں گا. میں نے کھانا کھاتے ہی فائلیں اٹھائیں. نیند سے برا حال تھا پر میں نئے آفس کے لیے تھوڑا سا ہوم ورک کرنا چاہتا تھا. محمد حسین تھوڑی دیر کے بعد برتن اٹھا کر میز پر کپڑا لگا کر چلا گیا. میں نے فائلیں سمیٹ کر سائڈ ٹیبل پر رکھیں اور لیٹتے ہی نیند کی وادیوں میں اتر گیا. صبح کھڑکیوں سے آتی سورج کی روپہلی کرنوں نے مجھے بیدار کیا. غسل اور شیو سے فارغ ہو کر اپنے سامان میں کچھ ڈھونڈ رہا تھا کہ اپنی اٹیچی کے پاس پڑی چوڑیاں دیکھ کر میں ٹھٹک گیا. کم از کم 1.5 درجن چوڑیاں اٹیچی کے پاس پڑے بیگ کے اوپر پڑی تھیں. یہ میرے سامان میں چوڑیاں کہاں سے آ گئیں؟ میں اپنے آپ سے پوچھ رہا تھا. پھر سوچا ہو سکتا ہے کمرے میں پہلے سے پڑی ہوں، پر میرے بیگ کے اوپر. میں نے کچن میں انٹرکام کر کے محمد حسین کا پوچھا. پتہ چلا کہ بازار گیا ہوا ہے. چلو آفس سے واپسی پر پوچھ لوں گا. آفس ایک بہت ہی خوبصورت عمارت کے اندر تھا. مجھے امی اور ریحانہ کا خیال آیا کہ وہ لوگ یہاں آ کر بہت اچھا محسوس کریں گی. آفس میں کب 3 بجے پتہ ہی نہیں چلا. سٹاف بھی اچھا تھا، خاص طور پر نثار کے ساتھ تو پہلے دن سے ہی گاڑی چھننے لگی. میں نے 1-2 لوگوں سے گھر ڈھونڈنے کے بارے میں بات کی. سب نے یہی کہا کہ ابھی ریسٹ ہاؤس میں رکیں، کچھ گھومیں پھریں، ایسی جلدی بھی کیا ہے، ویسے بھی یہاں گھر بآسانی مل جاتے ہیں. آفس سے اٹھا تو 1-2 کولیگز کے ساتھ قریبی مارکیٹ گیا. ضرورت کی کچھ چیزیں خریدیں. اسی اثنا میں سب نے رات کے کھانے کا پروگرام بنا لیا. مارکیٹ سے قریب ہی ایک پہاڑی پر خوبصورت سا ریسٹورانٹ تھا. سب نے کہا کہ یہاں کا کھانا بہت عمدہ ہوتا ہے. پہاڑی علاقوں میں رات بڑی جلدی اتر آتی ہے. وہ تو ماحول اتنا خوبصورت تھا اور واقعی کھانا اتنا لذیذ تھا کہ باتوں میں وقت کا پتہ ہی نہیں چلا. واپسی میں مجھے خاصی دیر ہو گئی. ریسٹ ہاؤس پہنچا تو سردی خاصی بڑھ چکی تھی. میں نے کچن میں بیل دے کر بتا دیا کہ میں کھانا نہیں کھاؤں گا. کپڑے وغیرہ بدل کر تھوڑی دیر آتشدان کے پاس بیٹھا. آگ کی حدت نے بڑا سکون دیا. میں نے لائٹ آف کی اور بیڈ پر چلا گیا. میں کافی گہری نیند میں تھا جب مجھے لگا کہ بیڈ تھوڑی تھوڑی دیر بعد ہلتا ہے، جیسے کوئی کروٹ لے. پھر ایسا لگا کہ جیسے کوئی میرے پاؤں کے رخ لیٹا ہوا ہے. میرا ذہن تھوڑا سا جاگا. میں نے پاؤں تھوڑے سے سمیٹے تو وہ لیٹے ہوئے کے کمر یا کندھوں سے ٹکرائے. اب میں پوری طرح سے جاگ گیا. میں نے ہلے جلے بغیر محسوس کیا کہ میری بائیں جانب کوئی کروٹ لیے ہوئے بالکل آرام سے ایسے سو رہا تھا کہ اس کے بدن کی نرمی مجھے بالکل صاف محسوس ہو رہی تھی. پتہ نہیں کیوں پر لمحے کے 1000ویں حصے میں ادراک ہوا کہ وہ کوئی عورت ہے. یہ حقیقت ہے کہ میں تقریباً اچھل کر بیٹھ گیا اور تکیے کے پاس سے اپنی ٹارچ ٹٹولنے لگا. وہ وقت لوڈ شیڈنگ کا نہیں تھا، لیکن دور افتادہ پہاڑی علاقوں میں یہ طریقہ عام تھا کہ دن ہو یا رات لائٹ 3-4 گھنٹے کو اکٹھی چلی جاتی تھی. لہٰذا رات کو لوگ ٹارچ یا موم بتیاں ماچس پاس رکھا کرتے تھے. میں نے ٹارچ روشن کی. میرے کمبل کے اندر لیٹے وجود میں کوئی حرکت نہ ہوئی. میں گھبرا کر اٹھا اور سوئچ بورڈ تک ایک جست میں پہنچا. لائٹ آن کی. اس وقت واقعی لائٹ نہ تھی. میں نے کمرے میں ادھر ادھر روشنی ڈالی. ہر سمت تاریکی اور خاموشی کا راج تھا. کون ہے ادھر؟ میں بمشکل بولا. اب میں نے پہلے گیس لمپ روشن کیا تھا اور پھر ساری قوت جمع کی. تیز تیز چلتا بیڈ تک گیا اور کمبل پوری طاقت سے کھینچ کر نیچے پھینک دیا. بیڈ خالی تھا. کمال ہے، مجھے اچھی طرح یاد ہے میں نے اپنی ٹانگوں پر بدن کی حدت اور نرمی محسوس کی تھی، اور جب پاؤں پیچھے کیے تھے تو وہ ٹکرائے تھے کسی وجود سے. عجیب بات ہے. میں نے جگ سے پانی ڈال کر پیا اور صوفے پر بیٹھ گیا. گیس لیمپ کی پہلی مدقوق روشنی میں مسلسل آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر ادھر ادھر دیکھا. اس خالی و ذہنی کی کیفیت میں مجھے اچانک یہ خیال آیا کہ وہ عورت جو کل میں نے راستے میں دیکھی تھی، کہیں وہ... اس سے آگے میں کچھ سوچ نہ پایا. سورہ ناس پڑھتا جاؤں اور خود کو سمجھاؤں کہ میں کن شکوک و شبہات میں پڑ رہا ہوں. کبھی ایک خیال حاوی ہو تو کبھی دوسرا یقین. بڑی دیر بعد بالآخر خود کو سمجھانے میں کامیاب ہو گیا کہ دفع کرو کل کی عورت کو، آج کی باقی رات کی فکر کرو. اب صبح کو اٹھنا محال ہوگا. میں نے اٹھ کر گیس لیمپ آف کیا اور سونے کے لیے لیٹ گیا. سونے کی کوشش میں کبھی ٹانگیں دائیں پھیلاؤں کبھی بائیں، نہ جانے کب نیند آئی تھی. صبح الارم کی آواز پر جاگا تو روشن کھڑکیوں سے آنے والی نوخیز صبح کی ٹھنڈک میں کمبل میں دبکا رہا. دوبارہ گھڑی دیکھی تو 10 منٹ لیٹ تھا. میں جب اٹھنے لگا تو مجھے پاؤں میں کچھ چبھا.
رات والی بات کا خیال ذہن پر چھانے لگا۔ میں نے کمبل پیچھے کیا تو بیڈ پر کانچ کی چوڑیوں کے ٹکڑے پڑے تھے۔ میری تو آنکھیں حلقوں سے ابل پڑیں۔ جلدی سے جا کر بیگ کے اوپر دیکھا، چوڑیاں اسی طرح پڑی تھیں۔ میں نے جلدی جلدی بیڈ سے چوڑیاں اٹھائیں اور جا کر فلش میں بہا دیں۔ محمد حسین بیڈ درست کرتا تو بھلا کیا سوچتا؟ شیو کرتے ہوئے مسلسل سوچتا رہا کہ آخر بیڈ پر چوڑیاں آئیں کہاں سے۔ تھوڑی دیر بعد دروازے پر دستک ہوئی۔ محمد حسین ناشتہ لایا تھا۔ محمد حسین، پرسوں گاڑی سے سب سامان تم نے ہی اتارا تھا نا؟ جی صاحب۔ کیا کوئی چیز نہیں مل رہی کیا؟ نہیں، وہ دراصل پوچھنا تھا کہ یہاں کسی کا سامان پہلے سے بھی پڑا ہے۔ سامان؟ جیسے کچھ زنانہ چیزیں؟ کیا کوئی چیزیں کمرے میں پڑی تھی میرے آنے سے پہلے؟ نہیں صاحب، کمرہ تو ریسٹ ہاؤس والے بالکل صاف کر دیتے ہیں۔ میں نے آپ کا سوٹ کیس اور بیگ ادھر رکھ دیے تھے اور یہ پچھلی سیٹ پر چوڑیاں تھیں، یہ اکٹھی کر کے رکھ دی تھیں۔ میں نے چائے کا کپ اٹھاتے ہوئے جیسے سنا انسنا کر دیا۔ پہلا خیال یہی آیا کہ محمد حسین سوچتا ہوگا بیوی تو گھر ہے صاحب کی، پتہ نہیں پھر کسے بٹھا کر لایا تھا، اوپر سے زنانہ سامان کی پوچھ گچھ۔ اس وقت تو میں مصلحتاً خاموش ہو گیا۔ پھر بار بار ذہن الجھ جائے کہ چوڑیاں پچھلی سیٹ پر آئیں کیسے۔ یہ گاڑی صرف دفتری استعمال میں تھی، گھر والوں کا کچھ لینا دینا نہ تھا، اور پھر رات کو کیوں ایسے محسوس ہوا کہ کوئی ساتھ سو رہا ہے؟ اور پھر وہ ٹوٹی چوڑیاں؟ بار بار سوچا پر کوئی سرا ہاتھ نہ آیا تھا۔ اگلی رات میں سونے سے پہلے ذرا محتاط ہوا، کل شریف آیت الکرسی پڑھتا رہا، بڑی ٹارچ پاس رکھی اور رات دیر تک ٹی وی دیکھتا رہا۔ وہ ساری رات پرسکون گزری، بلکہ اگلی کئی راتیں بھی۔ ادھر آفس میں کام کی مصروفیت ایسی شروع ہوئی کہ لمحہ بھر کی فرصت نہ ملی اور میں یہ بات بھول گیا۔ شاید یہی میری غلطی تھی۔ اس دن دوپہر سے ہی موسم ابر آلود تھا۔ شام پڑتے ہی گھٹائیں گہری ہوئیں اور بارش شروع ہو گئی۔ آفس کے بعد 2 کولیگز کے ساتھ مجھے ایک سائٹ پر جانا تھا۔ میرے ساتھ ایک اشرف تھا، دوسرا نثار۔ ہم تینوں 3:30 بجے کے لگ بھگ نکلے ہوں گے۔ 1.5 گھنٹے کا راستہ تھا، پر خلاف توقع ہمیں ذرا دیر ہو گئی۔ نکلنے سے پہلے وہیں بازار سے کھانا کھایا، چائے پی اور قدرے تازہ دم ہو کر واپسی کے لیے چل پڑے۔ اشرف اور نثار آفس سے ملحقہ رہائشی کمروں میں رہتے تھے۔ میں نے انہیں ڈراپ کیا تو نثار نے وہیں رکنے پر اصرار کیا۔ میں نے کہا کوئی بات نہیں، میں شکریہ ادا کر کے نکل آیا۔ گھر پہنچ کر کپڑے بدلے تو گھڑی پر نظر پڑی، 1:15 بج رہا تھا۔ میں کب گہری نیند میں گیا کچھ نہیں کہہ سکتا۔ آنکھ اس وقت کھلی جب باہر کسی آندھی کی صورت تیز ہوائیں چلنے لگیں۔ پھر اچانک طوفان کی شدت میں اتنا اضافہ ہوا کہ درختوں کے ٹہنے ٹوٹ ٹوٹ کر گرنے لگے۔ پہاڑی علاقوں میں اکثر ٹین کی چھتیں ہوتی ہیں، یہاں رہائشی کمروں کی چھتیں تو پکی تھیں، لیکن باقی عمارت انہی ٹین کی چھتوں کی تھی۔ ان پر بڑے بڑے اولے اور ٹہنیاں گرنے سے اونچی اونچی آوازیں آ رہی تھیں۔ اس قدر بجلیاں چمک رہی تھیں کہ کمرہ مسلسل روشن تھا۔ میں بیڈ پر اٹھ کر بیٹھا ہی تھا کہ اچانک اس قدر اونچی نسوانی چیخوں کی آوازیں بلند ہونے لگیں کہ میں بے ساختہ باہر کھلنے والی کھڑکی کے پاس جا کھڑا ہوا۔ مہین سا پردہ پرے کیا، سوائے ٹوٹتے پتوں اور بارش کی تیز بوچھاروں کے کچھ دکھائی نہ دیتا تھا، اور اس طوفان میں نہ ہی چیخوں کی سمت کا پتہ چل رہا تھا۔ میں نے ٹارچ اٹھائی اور باہر کا دروازہ کھولا۔ دروازہ ذرا سا کھلا اور پھر ہوا کے زور سے دروازہ بند ہو گیا۔ اب عورت کی چیخوں میں کسی بچے کے رونے کی آواز کا اضافہ ہو گیا۔ میں نے ٹارچ زمین پر رکھ کر دونوں ہاتھوں کی طاقت سے دروازہ کھولنا چاہا، مگر دروازہ کھلا ہی نہیں۔ ایسے لگتا تھا کہ جیسے میں دروازہ نہیں کھول رہا ہوں، اینٹوں سے بنی دیوار کو ہٹانا چاہ رہا ہوں۔ آخر ہانپتے ہوئے دروازہ چھوڑا اور فون اٹھایا۔ فون ڈیڈ تھا۔ دوبارہ کھڑکی سے باہر دیکھا، سوائے کڑکتی بجلیوں اور برستی بارش کے کچھ دکھائی نہ دیا۔ ضرور کوئی چھت گر گئی ہوگی اور یہ عورت اور بچہ اس میں دبے ہوں گے۔ آخر باقی لوگ کیوں ان کی مدد کو نہیں پہنچ رہے؟ میں صوفے پر بیٹھا اسی قسم کی باتیں سوچے جا رہا تھا۔ پھر بیٹھے بیٹھے لگا جیسے ہواؤں کی تیزی میں دفتن کمی آ گئی اور چیخنے اور رونے کی آوازیں بھی ہلکی ہوتے ہوتے ختم ہو گئیں۔ میں اٹھا اور باہر کا دروازہ کھولا۔ برآمدہ پتوں، ٹوٹی شاخوں اور اولوں سے اٹا پڑا تھا۔ میں سنبھل کر 4 سیڑھیاں اترا۔ موسلادھار بارش جاری تھی۔ کچن سامنے والے برآمدے کے آخر میں تھا۔ کچن کا دروازہ بند تھا۔ محمد حسین؟ میں نے کچن کے ساتھ بنے سرونٹ کوارٹر کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ محمد حسین آنکھیں ملتا باہر نکلا، اس کے ساتھ باورچی بھی تھا۔ صاحب خیر تو ہے؟
मैं यही तो पूछने आया था कि खैर तो है। वो मेरा मुंह तकने लगा, फिर बोला, जी खैर है, यहाँ तो ऐसे तूफान आते रहते हैं, आपको किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं? नहीं नहीं, वो औरत के और वो बच्चे के रोने की आवाज़ थी, मैं तो घबरा के आके कहीं कोई छत तो नहीं गिर गई। तुमने चीखों की आवाज़ नहीं सुनी क्या? वो दोनों एक दूसरे का मुंह देखने लगे। नहीं साहब, हमने तो कोई आवाज़ नहीं सुनी। इधर औरत बच्चे का क्या काम साहब? इधर तो पिछले कमरों में भी सब छड़े रहते हैं, बाल बच्चे वाला तो कोई ख़ानदान है ही नहीं। अच्छा, मैं हैरत से बोला। मैं शर्मिंदा होकर पलटने लगा। ख्वामख्वाह उन लोगों की नींद बर्बाद की। अच्छा ठीक है, तुम लोग सो जाओ। उन्हें तो कह दिया, पर खुद सोचा कि इतनी देर एक औरत चीखें मारती रही और इन्होंने कुछ सुना ही नहीं। ठीक है, यहाँ किसी का बाल बच्चा नहीं, पर हर तरफ जंगल है, क्या मालूम किसके साथ क्या हुआ। क्या पता कहते हों कि हम रात को क्यों ख़वार हों। मैंने कमरे में आकर कपड़े बदले, भीगे कपड़े गुसल खाने में टांगे और पजामा शर्ट पहनकर बेड पर आने लगा। मुझे यूं लगा कि जैसे बेड पर कोई करवट के बल सो रहा है, क्योंकि मेरा कंबल कुछ उसी पोजीशन में नज़र आ रहा था। मैंने दोबारा पूरी आंखें खोलकर देखा, वाकई बेड पर कोई सो रहा था। पाइंती की तरफ सर किए और टांगे निस्बतन समेटे कि मेरे सरहाने से ज़रा नीचे कंबल दोहरा हुआ था। खौफ के मारे मुझे लगा कि मैं बर्फ़ का बन चुका हूँ। मैं फ़ौरन पलटा, बाहर का दरवाज़ा खोला और मोहम्मद हुसैन को जगाया। जी साहब। वो हैरत से अंधेरे में मुझे खड़ा देख रहा था। वो मोहम्मद हुसैन, ज़रा कमरे में आओ, बारिश बहुत तेज़ है, कहीं खिड़की वगैरह से पानी अंदर ना आ जाए। यह ना हो कि सामान भीग जाए, ज़रा कालीन वगैरह हटा दो, और हाँ, इस बावर्ची को भी साथ ले आओ। मैंने उन्हें बहाने से अपने कमरे में बुलाया था। ठीक है साहब, खैर है, आप इत्मीनान रखें, हम देख लेते हैं। वो दोनों बड़ी बड़ी गर्म चादरें लपेट कर आगे हो लिए। मैं खौफज़दा निगाहों से बेड की तरफ देखता हुआ कमरे में दाखिल हुआ। उन दोनों ने लम्हों में सामान उठाकर एक तरफ किया और कालीन गोल करके दीवार के साथ लगा दिया। और हुक्म करें साहब, ये बेड भी ज़रा खिसका दो। मैंने अब अपने मतलब की बात की। मोहम्मद हुसैन और खानसामा छत पर टॉर्च की रोशनी डालने लगे। लगता तो नहीं कि छत टपक सकती हो, आप कहते हो तो बेड दीवार के साथ लगा देते हैं। हाँ चलो ऐसा कर दो। मुझे अब अपनी बात तो निभानी थी। वो बेड दीवार के साथ लगाकर बिस्तर सीधा करके चले गए। बेड पर तो कुछ भी नहीं था। अब मैं बेड पर बैठा ये सोच रहा था कि यहाँ गुजारा कैसे होगा। मैंने देखा था, अच्छी तरह से देखा था कि कोई करवट लिए सो रहा था, जिसके शानों पर से कंबल ज़रा ऊंचा था, और चीखों की आवाज़ें, वो आवाज़ें कौन भूल सकता है। ये तो तय है कि यहाँ कुछ एबनॉर्मेलिटी है, पर अब क्या हो सकता है। खैर, अब रात तो जैसे तैसे काटनी ही पड़ेगी। सुबह निसार से बात करूँगा। उसके बाद मैंने सोने की कोशिश की, लेकिन नींद किसको आ रही थी। मैंने उठकर पुराने अखबार रिसाले उठाए और ध्यान बिठाने की कोशिश करने लगा। बारिश फिर तेज़ हो चली थी। पर्दों पर हल्की हल्की रोशनी बताती थी कि सुबह होने वाली है। उसी वक्त नींद से मेरा सर बोझल होने लगा। सुबह ऑफिस ज़रा देर से चला जाऊंगा, अगर नींद आ रही है तो सो जाऊं। सो अलार्म सेट किया और सो गया। मैंने अलार्म बजने की आवाज़ एक नागवारी से सुनी थी। मेरी आंखें जल रही थीं और साइड लैंप भी। मैंने लैंप ऑफ करने को करवट ली और मेरे पाँव एक वजूद से टकराए। नरम गर्म जिस्म की तमाज़त पाँव से करंट बनकर दिमाग तक आई। पहले तो खौफ के मारे बिस्तर से मैं चिपक गया, फिर रत जगे और उस आँख मचोली की जलन में पाँव अनदेखे वजूद में गाड़ते हुए एक हाथ तेज़ी से कंबल के अंदर डाला। एक सरसराहट सी हुई और दुपट्टे की सी मुलायमत हाथ में आई। मैंने अपनी उंगलियां जकड़ लीं, पाँव की गिरफ्त से सरसराता हुआ निकला। मैंने सरत से कंबल नीचे फेंका। पहले की तरह वहाँ कुछ ना था, अलबत्ता मेरी उंगलियों की सख्त गिरफ्त में एक टुकड़ा दबा था, कमीज़ या दुपट्टे का टुकड़ा, नीले रंग का, कुछ जगर मगर करता। खुदा जाने मैं बेहोश क्यों नहीं हुआ। उस लंबी औरत ने इसी रंग का तो कमीज़ दुपट्टा पहना था। उफ, ये क्या इसरार है। उस कपड़े ने मेरे 14 तबक रोशन कर दिए। बड़ी मुश्किल से खुद को संभाला, जैसे तैसे तैयार हुआ। एक लिफाफे में वो कपड़ा और चूड़ियाँ डालीं और दफ्तर की राह ली। ऑफिस के इंतहाई ज़रूरी इश्यूज़ को निपटाते ही मैंने निसार को बुलाया और कहा कि लंच बाहर करते हैं, मुझे एक ज़रूरी बात भी करनी है। खैरियत तो है ना? हाँ, अभी तक तो है। हम एक करीबी पुरसकून रेस्टोरेंट में बैठे थे। मैंने उसे सारी बात तफसीलन बताई तो वो बेहद हैरान हुआ।
میں نے اسے یہ بھی بتایا کہ ہر بار میں خود کو تسلی دیتا رہا کہ میرا وہم ہے، پر رات دیکھو کیا ہوا۔ اور پھر جب میں نے لفافے میں رکھی چوڑیاں اور وہ کپڑے کا ٹکڑا دکھایا تو وہ تو گونگ ہی رہ گیا۔ میرا کبھی اس قسم کے حالات سے سابقہ نہیں پڑا۔ ذرا دیر کی خاموشی کے بعد میں بولا، ویسے یہ بڑی ہی عجیب بات ہے، میرا خیال ہے کہ ہم آفس کے بعد اس علاقے کی مسجد کے امام صاحب کے پاس چلتے ہیں۔ وہ بہت پڑھے لکھے انسان ہیں، حافظ قرآن بھی ہیں، وہ ضرور اس معاملے میں ہماری کوئی رہنمائی کریں گے۔ یہ اس وقت کی بات ہے جب ہر کوئی خاص و عام مسجد کا امام نہیں ہوا کرتا تھا، بلکہ انتہائی چھان بین کے بعد ہر لحاظ سے با اعتماد اور عالم با عمل کو ہی یہ سعادت ملتی تھی۔ ہم آفس کے بعد مسجد کی طرف روانہ ہوئے۔ انہوں نے ہمیں مسجد سے ملحق مہمان خانے میں بٹھایا۔ میں نے اپنا مسئلہ الف سے یہ تک انہیں بتایا۔ وہ انتہائی توجہ سے سنتے رہے، اور پھر جب میں نے لفافے سے چیزیں نکال کر سامنے رکھیں تو وہ حیران رہ گئے۔ بڑی جی داری دکھائی آپ نے، کوئی اور ہوتا تو شاید حواس کھو بیٹھتا۔ بہرحال آپ فکر نہ کریں، انشاءاللہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ کل صبح آپ آئیں تو حفاظت کی کچھ چیزیں آپ کو میں دوں گا۔ پھر وہ کسی سوچ میں ڈوب گئے اور کہنے لگے، یہ آیت الکرسی کا ورد لکھے دے رہا ہوں، اسے متواتر پڑھتے رہنا ہے، میں حصار بھی کر دوں گا، ٹھیک ہے آپ فکر نہ کریں۔ میں اور نثار شکریہ ادا کر کے اٹھائے۔ ہم باہر آئے تو نثار کہنے لگا، آپ ہماری بھابھی کو جلدی سے یہاں بلا لیں، اس بھوتنی کو نا لگتا ہے ان کی سیٹ خالی دکھ رہی ہے، ویسے بہتر یہ ہوگا کہ کچھ دن آپ میری طرف شفٹ ہو جائیں یا میں آپ کی طرف آ جاتا ہوں۔ میں نے نثار سے کہا کہ وہ میری طرف آ جائے، ذرا مل کر دیکھ بھی لیں گے کہ معاملہ کیا ہے۔ دوسری وجہ یہ تھی کہ نثار کا کمرہ نہ صرف چھوٹا تھا بلکہ ساتھ اس کا روم میٹ بھی تھا، میرے جانے سے یقیناً اسے بھی تکلیف ہوتی۔ نثار کہنے لگا کہ چلیں ٹھیک ہے، میں ایک دو کپڑوں کے جوڑے اٹھا لوں۔ وہ ضروری چیزیں بیگ میں ڈال کر میرے ساتھ ہی ریسٹ ہاؤس آ گیا۔ کئی دن اور راتیں سکون کی گزر گئیں، کچھ بھی خلاف معمول نہ ہوا۔ حافظ صاحب نے کچھ نقش بھی بھیجے تھے جو میں نے کمرے میں آویزاں کر لیے تھے۔ اس دوران میں نے کئی گھر دیکھے اور بالآخر ایک مناسب گھر کرائے پر لینے میں کامیاب ہو گیا، اور اللہ کا شکر ادا کیا کہ بس کہیں اندر لاشعور میں یہ خیال ابھرتا تھا کہ ریسٹ ہاؤس چھوڑ ہی دوں۔ دوسرے اس بیڈ پر جاتے اب مجھے عجیب سی بے چینی ہوتی تھی، ایسی عجیب سی بے چینی کہ جس کو میں کوئی نام نہیں دے سکتا تھا۔ اگلے روز میں نے کچھ ضروری گھریلو سامان اور بہت تھوڑا فرنیچر خریدا، اور پھر ریسٹ ہاؤس چھوڑ کر میں اس کرائے کے گھر میں شفٹ ہو گیا۔ یہ گھر ایسے بنا تھا کہ تھوڑا اونچا نیچا سا راستہ تھا، پھر 3 چوڑی سیڑھیاں چڑھ کر کورڈ برآمدہ تھا۔ اندر سیدھے ہاتھ پر بیٹھک اور سامنے 2 کمرے ساتھ تھے۔ کمروں کے بعد چھوٹا سا صحن تھا جس کے سیدھے ہاتھ پر کچن بنا ہوا تھا، اور الٹے ہاتھ پر چھوٹا سا سرونٹ روم تھا۔ نثار سے میں نے کہا تھا کہ جب تک گھر والوں کے آنے کا نہیں ہوتا وہ میرے ساتھ ہی رہے۔ اتفاق سے اس کا روم میٹ بھی چھٹی گیا ہوا تھا، سو اس نے حامی بھر لی۔ بیٹھک کے ساتھ والے کمروں میں سے ایک میں اس نے اپنا بستر لگا لیا، دوسرے میں محمد حسین نے میری چیزیں رکھ دیں۔ تھوڑا سا سامان تھا، کچھ گھنٹوں میں ہی رکھا گیا۔ دوسرے دن ہم آفس کے بعد گھر پہنچے تو محمد حسین برآمدے میں ہی چائے لے آیا۔ میں اور نثار ادھر ہی بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ نثار نے بتایا کہ آفس میں حافظ صاحب کا فون بھی آیا تھا، خیریت پوچھ رہے تھے۔ میں نے انہیں بتایا ہے کہ ابھی تک تو خیریت ہے، اللہ کرے آگے بھی خیر رہے۔ نثار نے بات تو بہت عام سی کی تھی، مگر مجھے نہ جانے کیوں بہت خاص لگی تھی۔ سورج نارنجی روشنی بکھیرتا پہاڑوں کے پیچھے غروب ہوا، اور چناروں کا اندھیرا گہرے ہونے لگا۔ پورے گھر میں ایک عجیب سا سناٹا اور اداسی چھائی ہوئی تھی جسے میں کوئی نام نہیں دے سکا۔ میں نے سوچا ریسٹ ہاؤس میں تو لوگوں کا آنا جانا لگا رہتا تھا، یہاں پڑوس کے نام پر کچھ نہ تھا۔ نیچے جاتے ٹیڑھے میڑھے تنگ راستے کے آخر میں ایک گھر میں روشنیاں جگمگاتی تھیں۔ سیدھے ہاتھ پر بھی 2 گھر ذرا قریب تو تھے، پر شام ہونے پر بھی وہ تاریکی میں ہی ڈوبے رہے۔ یہ گھر بازار کے آخر میں تھا۔ ویسے میں ان عجیب و غریب واقعات سے نہ گزرا ہوتا تو اس وقت ارد گرد کو اتنے غور سے نہ دیکھ رہا ہوتا، حالانکہ اس رات کے بعد کوئی واقعہ پیش نہ آیا تھا، پر نامعلوم کیوں میرے دل پر ایک ناقابل فہم قسم کا بوجھ تھا۔ رات کے کھانے کے بعد میں اور نثار ٹی وی دیکھتے رہے، پھر وہ سونے کے لیے اپنے کمرے میں چلا گیا، میں بھی فوراً ہی لیٹ گیا۔ کافی رات ہو گئی تھی جب ایک بچے کے ٹھنک ٹھنک کے رونے کی آواز سے میری آنکھ کھلی۔ بچہ مسلسل یوں رو رہا تھا جیسے بچے روتے ہیں، ضد کرتے ہیں۔ آنکھ کھلی تو پہلا خیال یہی تھا کہ میں نئے گھر میں ہوں، شاید کسی ساتھ والے گھر سے آواز آ رہی ہوگی۔ ساتھ والا گھر؟ پر یہاں تو کوئی قریب گھر ہی نہیں ہے۔ ذہن تھوڑا اور جاگا تو میں اٹھ کر بیٹھ گیا، لائٹ جلائی۔
اب بچے کے رونے کی آواز کے ساتھ بہت سارے برتنوں کے کھنکنے کی آواز بھی آ رہی تھی، جیسے کوئی برتن دھو کر رکھ رہا ہو۔ میں اٹھ کر نثار کے کمرے میں گیا، وہ سو رہا تھا۔ اسے اٹھایا تو بولا، خیریت؟ ہاں دیکھو یہ اس وقت کیسی آوازیں آ رہی ہیں، تم سن رہے ہو نا؟ ہاں کوئی بچہ رو رہا ہے اور کوئی عورت کام کر رہی ہے، جیسے کچھ برتن کھنکنے کی آواز نہیں آ رہی؟ وہ سراسیمہ سا بولا۔ ٹھہرے میں ساتھ چلتا ہوں۔ مجھے آگے جاتا دیکھ کر وہ فوراً اٹھ کھڑا ہوا۔ ہم دونوں آگے پیچھے چلتے کچن میں داخل ہوئے۔ لائٹ جلی ہوئی تھی، سنک میں ایسے پانی پر چھینٹے پڑے تھے جیسے ابھی ابھی کسی نے برتن دھوئے ہوں۔ ہم دونوں ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے۔ عجیب وحشت ناک سی خاموشی چھائی تھی۔ میں دل ہی دل میں دعاؤں کا ورد کر رہا تھا، پر صاف بات ہے کہ ڈھنگ سے کچھ پڑھا ہی نہیں جا رہا تھا۔ ہم دونوں کچھ دیر کھڑے ایک دوسرے کا منہ دیکھتے رہے، پھر مجھے پلٹتا دیکھ کر نثار بھی پلٹا۔ پتہ نہیں کیا ہوا، اسے ٹھوکر لگی کہ کیا، میں اسے فوراً سہارا نہ دیتا تو وہ گر جاتا۔ ہم کمرے میں آئے ہی تھے کہ کچن کا دروازہ زوردار آواز سے بند ہوا۔ اس آواز پر محمد حسین بھی کمرے سے باہر آ گیا۔ ہمیں اس طرح کھڑا دیکھ کر بولا، سب ٹھیک تو ہے نا صاحب؟ ہاں، ہم دونوں نے آہستہ سے سر ہلایا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے سب کچھ ٹھہرا ہوا ہو، ایک سحر تھا جو پورے ماحول پر طاری تھا۔ باقی رات خاموشی رہی اور کچھ غیر معمولی نہ ہوا۔ اگلے روز صبح آفس جاتے ہوئے ہم نے حافظ صاحب کو ساری صورتحال بتائی۔ ہم شام کو گھر آئے تو محمد حسین کچھ بے چین سا تھا۔ ہم نے پوچھا تو کہنے لگا، صاحب کچن سے باہر ہو تو ایسی آوازیں آتی ہیں جیسے کوئی اندر کام کر رہا ہو، کوئی عورت کے کام کرتے اس کی چوڑیاں اور زیور کھنکتے ہیں۔ جب اندر جاتا ہوں تو خاموشی ہو جاتی ہے۔ سارا دن اسی طرح گزرا ہے صاحب، مجھے تو یقین ہے یہاں کوئی چیز ہے صاحب۔ میں بھلا اندیکھی چیز سے کیا مقابلہ کرتا؟ سارا دن باہر برآمدے میں بیٹھے گزارا۔ یہ کہہ کر وہ خاموش ہو گیا تھا۔ پھر کچھ دیر بعد بڑے دھیمے دھیمے لہجے میں بولا، نیچے کچھ دور گاؤں میں ایک سیانہ رہتا ہے، گاؤں کے لوگ اسے بہت مانتے ہیں، آپ کہیں تو میں اس کا پتہ کروں، بلکہ ابھی بس پکڑ کے جاتا ہوں اور اسے ساتھ لے آتا ہوں۔ نثار میری طرف دیکھنے لگا۔ ٹھیک ہے جاؤ، میں نے کرائے کے پیسے دیے، وہ اسی وقت نکل گیا۔ سچ بات تو یہ ہے کہ اب میں اس وقت کو رو رہا تھا جب میں یہاں آیا تھا۔ اچھی بھلی زندگی گزر رہی تھی، یہاں آ کر اب ایک تو پیچھے گھر والوں کی فکر لگی تھی، دوسرے امی کی طبیعت خراب تھی۔ میری بیوی ریحانہ ایک دو مرتبہ آنے کے بارے میں پوچھ چکی تھی۔ میں امی کو اس حالت میں شفٹ کروانا نہیں چاہتا تھا۔ یہاں ہر روز ایک نیا تماشا لگا تھا، میرا خود رہنا دو بھر تھا تو کہاں ریحانہ اور بچوں کو بلاتا۔ اسی درد سری میں پہلے گیسٹ ہاؤس چھوڑا تھا، اب کیا گھر بھی چھوڑ دوں؟ اچھا خاصا تو خرچہ آیا تھا۔ میں انہی سوچوں میں گھرا بیٹھا تھا کہ حافظ صاحب آ گئے۔ وہ کچھ دیر بیٹھے پھر کہنے لگے کہ ذرا میں کچن اور پورے گھر کا چکر لگا لوں۔ جی ضرور۔ میں اور نثار ان کے ساتھ ہو لیے۔ انہوں نے پورے گھر کا چکر لگایا۔ کچن میں وہ زیادہ دیر رکے، مختلف سمتوں میں چند کیلیں لگائیں اور پورے گھر میں اگربتیاں سلگائیں۔ پھر میرے کمرے میں عبادت کی اجازت چاہی۔ مجھے بھلا کیا اعتراض ہو سکتا تھا؟ وہ گھنٹے ڈیڑھ گھنٹے بعد باہر نکلے۔ نثار چائے بنا لایا۔ میں نے ان سے پوچھا، حافظ صاحب آخر مسئلہ کیا ہے؟ یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ آپ گھبرائیں نہیں، ہماری اس ظاہری دنیا کے ساتھ ساتھ اور میرے رب کی بہت سی مخلوقات بھی تو ہیں۔ اصل بات ہے کہ جو دکھتا ہے ہم اس سے خائف نہیں ہوتے، خواہ وہ کتنا ہی خوفناک کیوں نہ ہو، پر نہ دکھنے والی چیز کا خوف ہزاروں گنا زیادہ ہوتا ہے۔ مگر حافظ صاحب آخر یہ سب میرے ساتھ ہی کیوں ہے؟ اور ابھی تو اتنے لوگ ہیں، اس روز بھی سڑک پر سے نہ جانے کتنی گاڑیاں گزری ہوں گی۔ میں نے آپ سے عرض کی نا کہ انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا، بس آپ اسے بھی زندگی کی آزمائشوں میں سے ایک سمجھیں۔ آپ نے تو ویسے بھی مثالی جرأت کا مظاہرہ کیا ہے، آگے بھی استقامت رکھیے گا۔ بس آپ دعا کیجئے کہ جلد از جلد اس مصیبت سے چھٹکارا ہو۔ جی نہ صرف دعا بلکہ کوشش بھی کر رہے ہیں۔ آج بھی تہجد کے بعد چلہ شروع کروں گا۔ یہ دراصل چاند کی تاریخوں کے مطابق کرنا ہوتا ہے، ورنہ اسی روز شروع ہو جاتا ہے جس روز آپ تشریف لائے تھے۔ بہت مہربانی آپ کی، آپ نے آنے کی زحمت کی۔ چلے میں آپ کو چھوڑ آتا ہوں، بس آپ بازار کے آخر تک چھوڑ آئیے، مجھے وہاں کسی سے ملنا ہے۔ میں اور نثار حافظ صاحب کو بازار میں چھوڑ کر تھوڑا ادھر ادھر پھرتے رہے، اور پھر جیسے ہی گھر پہنچے تو محمد حسین واپس آ گیا۔ اندر آ کر کہنے لگا، صاحب وہ شاہ جی آ گئے ہیں، ساتھ باہر برآمدے میں بیٹھے ہیں۔ میں اٹھ کر اس کے ساتھ باہر آیا تو لکڑی کے بینچ پر ایک آدمی بیٹھا تھا۔ 55-60 کے پیٹے میں، لمبا قد، بھاری بھرکم جسم، سانولا چہرہ اور پٹے ہوئے بال جو صاف ستھری تراش میں گردن سے نیچے شانوں تک لہرا رہے تھے۔ محمد حسین چائے بناؤ اور کچھ کھانے کا بندوبست بھی کرو، میں نے شاہ جی کے سامنے بیٹھتے ہوئے کہا۔
इस दौरान में शाह जी ने मुझे बड़ी गहरी नज़रों से देखा। आपके बंदे ने कुछ बातें तो बताई हैं, अब आप ज़रा तफसील से सारे हालात बताएं। उनकी भारी आवाज़ गूंजी। मैं जितनी देर तफसीलात बताता रहा वो सर झुकाए सिगरेट के लंबे लंबे कश खींचते रहे। फिर काफ़ी देर तक खामोशी छाई रही और फिर सर उठाकर बोले, अल्लाह ने चाहा तो इस परेशानी से निजात हो जाएगी। ये बताएं, कोई टेप रिकॉर्डर है घर में? जी जी, आप अंदर आ जाएं। मैं उन्हें लेकर अपने कमरे में आ गया। उन्होंने जेब से कैसेट निकाली और मुझे लगाने को कहा। अजीज़ मियाँ कवाल की भारी गूंजदार आवाज़ कमरे में गूंजने लगी। उन्होंने इशारे से आवाज़ ऊंची करने को कहा। ऊंची आवाज़ से कमरे के दरो दीवार लरसने लगे। शाह साहब आंखें बंद किए झूम रहे थे और मैं और निसार आंखों आंखों में पूछ रहे थे कि ये सब क्या है भाई। साथ ही दिल में सोच घर करने लगी। ख्यालों में यही था कि जल्दी से अम्मी, रेहाना और बच्चों को बुला लूँगा। भूले से भी ना सोचा था कि यहाँ एक तांत्रिक बैठा कवाली सुन रहा होगा और मैं उसका मुंह देख रहा हूँगा। 10-12 मिनट तेज़ आवाज़ में कवाली सुनने के बाद उन्होंने आंखें खोली और हाथ के इशारे से डेक बंद करने का कहा। फिर गला खनकार कर कहने लगे, ये औरत इसी जगह की है, एक बच्चा है उसके साथ 4-5 बरस का। मैंने सब हालात मालूम कर लिए हैं। फिर एक लहजे की खामोशी के बाद बोले, मकसद तो आपकी जान छुड़ाना है, ये किसी जगह पर नहीं, आपके साथ साथ है। उस वक्त से, उस बारिश की रात जब आप इधर दाखिल हुए हैं तो बारिश थी ना बहुत? जी जी, बहुत बारिश थी। अभी भी ये इधर घर के बाहर दरख्तों पर बसेरा किए है। अगर इस वक्त मैं ना होता और वो दूसरे बड़े मियाँ तो ये आपके साथ ही होती। मोहम्मद हुसैन चाय और बिस्किट रखता बोला, शाह जी वो चाहती क्या है? क्या साहब जी पर आशिक हो गई है? शाह साहब ने उसे कदरे घूर कर देखा और फिर मुकामी ज़ुबान में कहा, जिन्नों को आशिक होने के अलावा भी कुछ मसले होते हैं। मोहम्मद हुसैन चुप हुआ बैठा, पर जिन के नाम पर मेरे दिल पर जो गुजरी वो मैं ही जानता हूँ। मैंने गैर इरादी तौर पर पहलू बदला। वो मेरी तरफ मतवज्जा हुए और कहने लगे, आपसे कह दिया है ना कि आपका काम हो जाएगा, थोड़ा सा बस वक्त दरकार है। दूसरी बात यह है कि इस काम में जो भी खर्च आएगा वो मैं आपको लिख के देता हूँ। ये चीज़ें मेरे अमलियात का हिस्सा हैं, मेरा मुआवजा नहीं। आपका काम हो जाए और दिल चाहे तो कुछ दे दें, वरना मेरा मकसद तो सिर्फ मखलूक खुदा की खिदमत है। साहिब, ना मैंने औरत की ना घर बसाया, मेरी ज़रूरियात ज़िंदगी कम है। वो अचानक रुक कर किसी गहरी सोच में गर्क हो गए। फिर सर उठाया तो आंखें मज़ीद सुर्ख बल्कि अंगारा हो रही थी। कहने लगा, 3 रोज़ मुझे यहीं क़याम करना होगा, ऐसे कि आप या कोई भी मुझे डिस्टर्ब नहीं करेगा। थोड़ा दाल दलिया रख दें, मेरे ख्याल में दूसरे कमरे में क़याम बेहतर रहेगा, जैसे आप आसानी महसूस करें। मैं आहिस्ता से बोला, मैं अभी बाहर जाता हूँ, मुलाजिम को साथ भेज दें तो बेहतर है। मैं कुछ ख़रीदारी कर लूँ कि अमल मुझे आज रात से ही करना है। जी बेहतर। मैंने उठकर मोहम्मद हुसैन को पैसे दिए और कहा कि बाज़ार से कुछ ऐसी चीज़ें भी ख़रीद ले जो उनके कमरे में रखी जा सकें, जैसे रस, बिस्किट वगैरह। उनके जाने के बाद मैं और निसार भी ज़रा हवाखोरी को बाहर निकल गए। अजीब परेशानी का आलम था। हाफिज़ साहब और शाह साहब की तसल्लियाँ देने के बावजूद मुझे अजीब सी बेचैनी थी। मेरा दिल चाह रहा था कि सब कुछ छोड़ छाड़ कर घर चला जाऊँ। फिर सोचूं, जब ये सब कुछ शुरू ही कर लिया है तो किसी मंजिल तक तो पहुँचूँ। और वैसे भी इन्होंने कहा है कि उस चीज़ का बसेरा घरों में नहीं है, बल्कि वो चीज़ मेरे साथ साथ है। बेचारा निसार अलहदा परेशान था और हत्तुल इम्कान दिलजोई में लगा था। निसार कहने लगा, वो शाह साहब मेरे कमरे में रुकेंगे तो मैं अपनी कुछ ज़रूरी चीज़ें तो कमरे से उठा लूँ ना, क्या मालूम उनका क्या हिसाब किताब हो। चलो ठीक है। हम घर की तरफ पलट आए। रात गए मोहम्मद हुसैन और शाह साहब की वापसी हुई और वो कमरे में चले गए। मैं अपने कमरे में बेचैन तो था, लेकिन बहरहाल वो रात खैरियत से गुजर गई। दूसरी रात का जिक्र है, निसार देर तक टीवी देखता रहा। फिर मैं उससे पहले सो चुका था और फिर जब मैं गहरी नींद में था कि अचानक मुझे ऐसे लगा कि जैसे कमरे की खिड़की से बर्फीली या हवा का झोंका अंदर आया हो। मेरी नींद उचाट हुई। इतनी सर्दी का मौसम तो नहीं कि मैं कंबल में ठिठुरने लगूं। मैं उठने लगा ही था कि अचानक मुझे ऐसे लगा जैसे कोई बड़ा सा वजूद मेरे ऊपर आकर लेट गया हो। मुझे अपना दम घुटता हुआ महसूस हुआ। बहुत बड़ा, चौड़ा, लजलजा वजूद मेरे ऊपर फैला अपने वज़न से इधर से उधर हो रहा था। मुझे अजीब सी घिन आई। निसार, निसार, मैं बोला तो मेरी आवाज़ मेरे खुश्क हलक में फंस के रह गई। न जाने कितनी देर तक ये कैफियत रही, मैं कुछ नहीं कह सकता। मेरा वजूद उसके बेतहाशा वज़न और बोझ से सुन्न होके रह गया था।
दम घुटने लगा था। मुझे सिर्फ और सिर्फ अपनी मौत दिखाई दे रही थी और दम बदम बढ़ती सर्दी थी कि जो मेरी बर्दाश्त से बाहर होती चली जा रही थी। मेरे ऊपर फैला वो लजलजा वजूद अपने फैलाव में सिमटता फैलता मुझे लम्हा बलम्हा बेजान कर रहा था। फिर अचानक उस सर्द सन्नाटे की बेजान खामोशी में एक दिल खराश चीख सुनाई दी जो कानों के पर्दे फाड़ती, इतराफ के तिलिस्म को तोड़ती चार सू फैल गई। वो लजलजा वजूद बिजली किसी तेज़ी से मेरे सीने से हटा। उसी वक्त निसार की घिघियाई हुई आवाज़ आई। क्या हुआ? कमरे की बत्ती जली। वो मेरे ऊपर झुका पूछ रहा था, आप ठीक तो हैं ना? उठें, हिम्मत करें, उठ कर बैठें। आपका चेहरा तो बिल्कुल सफ़ेद हो रहा है। मोहम्मद हुसैन, मोहम्मद हुसैन, जल्दी इधर आओ। उफ, कितनी भयानक चीख थी। ये आखिरी मध्यम आवाज़ थी जो मेरे कानों ने सुनी। फिर उसके बाद में होश से बेगाना हो गया। आँख खुली तो मैंने खुद को मुकामी अस्पताल में पाया। एक तरफ खून की बोतल लगी थी और दूसरी तरफ ग्लूकोज। मुझे आंखें खोलता देखकर सामने बैठा निसार लपक कर मेरी तरफ आया। आप ठीक तो हैं ना? हाँ, मैंने निसार को इशारे से जवाब दिया। ड्यूटी पर मौजूद डॉक्टर मेरी नब्ज़ और ब्लड प्रेशर वगैरह चेक करके कहने लगा कि अभी आपने उठना नहीं है और ज़्यादा बातें नहीं करनी, शाम तक आप बेहतर हो जाएंगे। डॉक्टर कमरे से बाहर गया तो निसार मेरा हाथ थामकर कहने लगा, शुक्र है आपकी जान बच गई। हस्पताल लाने में देर हो जाती तो कुछ भी हो सकता था। मैंने यहाँ पे यही कहा है कि इन्होंने दिल घबराने की शिकायत की थी, इन्हें बहुत पसीने आ रहे थे और भी जो कुछ मुझे बस उस वक्त समझ आया मैंने इनसे कह दिया। मैंने निसार का हाथ थपथपाते हुए कुछ कहना चाहा तो उसने भी यही कहा कि अभी आप आराम करें, बाद में बातें होती रहेंगी। मुझे घर वाले बेहद याद आ रहे थे। मैंने फैसला कर लिया था कि डिस्चार्ज होते ही छुट्टी अप्लाई करूँगा, ख्वाह इसकी कोई भी कीमत मुझे चुकानी हो। अस्पताल में दूसरा दिन था। हाफिज़ साहब, मोहम्मद हुसैन और दफ्तर के कोलीग सभी मेरी मिजाज पुरसी को आए। मैं जब भी आंखें बंद करता तो तसव्वुर में सीने पर लजलजाता भारी वजूद मुझे घबरा कर आंखें खोलने पर मजबूर कर देता। अगले रोज़ सुबह 11 साढ़े 11 का वक्त होगा जब बाहर बरामदे में मोहम्मद हुसैन निसार के साथ बातें करता दिखाई दिया। मैं यही समझा कि शायद मेरी खैर खबर को आया हो, पर थोड़ी देर बाद निसार अंदर आया तो मुझे बहुत परेशान दिखाई दिया। खैरियत तो है ना? तो बस वो हूँ हाँ करके रह गया। वो थोड़ी देर मेरे पास बैठा और फिर नर्स को मेरे पास बिठाकर कहीं बाहर चला गया और खिलाफ़े तवक्का 3:30-4 बजे तक लौटा। हालांकि सुबह वो भी बहुत खुश था कि रिपोर्टें सब क्लियर हैं तो 4 साढ़े 4 तक डिस्चार्ज कर देंगे। कागजी कार्रवाई तो तकरीबन मुकम्मल थी। हम 6 बजे तक अस्पताल से फारिग हो गए। निसार मुझे अपने ही घर ले गया। उसके रूममेट ने सबके लिए चाय बनाई। मैंने निसार से 1-2 बार कहा कि मैं घर जाना चाहता हूँ, अल्लाह जाने पीछे क्या हुआ होगा। निसार टालता रहा। जब मैंने ज़्यादा इसरार किया तो कहने लगा, आप नहीं जानते, आज सुबह शाह साहब का इंतकाल हो गया है। क्या? कब? आज सुबह? मैं तो उछल पड़ा। हाँ, मोहम्मद हुसैन बता रहा था कि कोई दरवाजे पर हल्के हल्के दस्तक दे रहा था। उसने दरवाज़ा खोला तो शाह साहब ज़मीन पर लेटे हुए थे, बिल्कुल पीले जर्द। उन्होंने हाथ के इशारे से पानी मांगा। मैंने सर की तरफ से ऊंचा करके गिलास उनके मुंह से लगाया था। उन्होंने 2 घूंट भरे थे और फिर पानी उनकी बाँछों से गिरने लगा था। मैंने उन्हें हिलाया जुलाया, सीना थपथपाया, पर नब्ज़ नहीं थी। क्या कह रहे हो निसार? हाँ, बस अजीब ही बात हुई है। उसने अक्लमंदी ये की कि अपने होश काबू में रखे और सिर्फ मुझे फ़ोन किया। शुक्र ये कि मेरे बड़े बहनोई SHO हैं। मैंने उन्हें फ़ोन पर सारी सूरत हाल बताई। आप तो खुद समझदार हैं। बात यह है कि चोरी डाके की रिपोर्ट कराना आसान है, पर कोई मर जाए और जादू सहर, ये तो ऐसी चीज़ें हैं कि अक्सरियत के अपने भी अंदर से उसे आपका अपना वहम या शक समझ रहे होते हैं। खैर, मैंने अपने बहनोई को तो सारी सूरत हाल हर्फ बहर्फ बता दी है। आपकी कंडीशन और अस्पताल का भी सब बता दिया है। वो परेशान तो हुए, पर उन्होंने मामला सारा संभाल लिया और मोहम्मद हुसैन को भी सख्ती से ताकीद की है कि वो किसी से किसी अमल वगैरह की बात ना करे और सिर्फ यही कहे कि वो बंदा उसके गांव से आया था किसी काम के सिलसिले में। सुबह सीने में दर्द की शिकायत की तो अस्पताल ले जाने का बंदोबस्त कर रहे थे कि उसने दम तोड़ दिया, क्योंकि अब असल बात की सदाकत के लिए किस किस से बहस करेंगे। मैं गहरी सोच में डूबा बोला, पर आखिर हुआ क्या होगा उसके साथ? हाफिज़ साहब आए थे, उसकी तदफीन में शामिल हुए थे, तो मैंने भी उनसे यही पूछा था। बस सर हिला के रह गए। फिर कहने लगे, मियाँ जब मौत आ गई तो आ गई, बहाना ख्वाह कोई भी हो, पर एक बात कि शायद अगर वो धीरज से काम लेता तो ऐसी सूरत हाल ना होती। आग राख भी कर देती है। ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि उस बला ने पीछा छोड़ा कि नहीं। वैसे आप क्या महसूस कर रहे हैं?
نہیں، اس رات کے بعد میں نے کوئی غیر معمولی بات تو محسوس نہیں کی، پر شاہ صاحب کی اچانک موت کا بہت دکھ ہوا، اور وہ بہرحال مجھے ہی ایک پریشانی سے نجات دینے آئے تھے۔ ہاں یہ تو ہے، نثار بھی دکھ بھرے لہجے میں بولا۔ دفتر میں دی چھٹی کی درخواست منظور ہو گئی۔ گھر آنے سے پہلے میں اس کرائے کے گھر میں گیا تو ایک ایک قدم من کا ہو رہا تھا۔ میں نے محمد حسین کا شکریہ بھی ادا کیا کہ جس نے ہر کڑے وقت میں میرا ساتھ دیا۔ وہ کہنے لگا، صاحب جس دن صبح شاہ صاحب کا انتقال ہوا ہے، اس دن آپ کے کمرے کی کھڑکیاں کھولنے اور صفائی کرنے گیا تو آپ کی ساری چیزیں آپ کے بستر اور فرش پر بکھری تھیں۔ صاحب آپ اپنا سامان چیک۔ وہ روحانسا ہو کے کہنے لگا، کیسی باتیں کرتے ہو محمد حسین؟ میں نے بہت سے روپے اس کی مٹھی میں رکھتے اس کا شانہ تھپتھپایا۔ نثار واقعی جانثار دوستوں میں سے ایک تھا۔ وہ لاہور تک مجھے خود چھوڑنے آیا۔ 3 مہینوں میں نے کچھ غیر معمولی محسوس نہ کیا۔ بعد ازاں کچھ ایسی صورتحال بنی کہ مجھے وہ ملازمت چھوڑنا پڑی۔ 1 سال بعد ہی میں بیوی، بچوں اور امی کے ساتھ UAE شفٹ ہو گیا، پر جب بھی پاکستان جاؤں تو نثار سے ضرور ملتا ہوں، اور کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ہم ملیں اور ان واقعات کو نہ دہرائیں۔ وقت کے ساتھ ساتھ سبھی کچھ ٹھیک ہو گیا، پر میری بیوی ریحانہ کو کون سمجھائے جو تمام تر مثالی محبت کے باوجود بیڈ روم میں ڈبل بیڈ کی بجائے 2 سنگل بیڈ ہونے پر کرتی رہتی ہے۔ اسے کیسے بتاؤں کہ رات کو سوتے میں بار بار ٹانگیں پھیلا کر دیکھتا ہوں کہ کہیں کوئی سو تو نہیں رہا میرے پیروں کی طرف۔ اور شاہ جی کی ناگہانی موت کا غم مجھے ہر وقت کھائے جاتا ہے کہ انہوں نے اپنی جان پر کھیل کر کس طرح اس روز میری جان بچائی تھی۔ یقیناً وہ شاہ جی کا ہی کسی عمل کا نتیجہ ہوگا کہ وہ لجلجاتے جسم کی چڑیل اس وقت چیخ مار کے میرے اوپر سے اٹھ گئی تھی۔ مجھے یقین ہے کہ شاہ جی نے اپنے کسی عمل سے اس کا خاتمہ کر دیا ہوگا، اور اس کے ساتھ ہی انہیں اپنی جان سے بھی ہاتھ دھونے پڑے۔